کرونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر ظفر وال کے نواحی گاؤں بوجو چک کے لوگوں نے مثال قائم کر دی، اپنی مدد آپ کے تحت گاؤں کو لاک ڈاؤن کر دیا، گاؤں کے داخلی اور خارجی راستوں پر بیریئر لگا کر نوجوان ڈیوٹی دینے لگے۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں ظفر وال سے رانا یاسین۔ جی شکریہ، میں اس وقت موجود ہوں ظفر وال کے نواحی گاؤں بوجو چک میں، جہاں پر گاؤں کے جو بڑے بزرگ ہیں انہوں نے پنچایت میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ گاؤں کو چاروں طرف سے لاک ڈاؤن کر دیا جائے۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے جو گاؤں کے نوجوان ہیں انہوں نے گاؤں کو چاروں طرف سے بیریئر لگا کر سیل کر دیا ہے، اور جو گاؤں کے لوگوں کی اشیاء خرد و نوش کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے گاؤں کے نوجوان خود باہر جا رہے ہیں اور ان کو اشیاء خرد و نوش خرید کر لا کر دے رہے ہیں۔ یہاں پر بیریئر پر موجود نوجوانوں سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ ہم کسی کو بھی غیر ضروری گاؤں سے باہر نہیں دینے جا رہے، بلکہ جس کسی کو کوئی اگر کوئی مریض ہے اس کو اگر ڈاکٹر کے پاس جانا ہے تو ہم اسے خود لے کر ہاسپٹل جا رہے ہیں۔ گاؤں کے نوجوانوں کا کہنا ہے کہ جس طرح ہم نے اس گاؤں کو لاک ڈاؤن کیا ہے، اسی طرح اگر تمام لوگ اپنے اپنے گاؤں کو لاک ڈاؤن کر دیں تو اس موذی امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ جی